बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से वन लाइन हेडलाइंस। इसराइली शहर तेल अवीव में 3 बसों में धमाके। नेतन्याहू ने फौज को गजा में सख्त ऑपरेशन का हुक्म दे दिया। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली शहर तेल अवीव में 3 बसों में धमाकों के बाद वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने अपनी फौज को मगरबी किनारे में दहशत गर्दी के मराकज़ के खिलाफ सख्त ऑपरेशन का हुक्म दे दिया, जिससे अमन मुआहिदा ख़त्म होने का इम्कान है। इसराइली पुलिस के मुताबिक धमाकों में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। पुलिस का कहना है कि यह मुश्तबा दहशत गर्दाना हमला है, जबकि अरब माहिरीन इसे एक खुद साख्ता हमला करार दे रहे हैं ताकि इसराइल इसे अमन मुआहदे को यकतरफा तौर पर ख़त्म करने के बहाने के तौर पर इस्तेमाल कर सके। बरतानवी नशरियाती अदारे की रिपोर्ट के मुताबिक पुलिस ने कहा है कि 2 दीगर बसों में मौजूद डिवाइसेस पटने में नाकाम रहीं, जबकि पुलिस की भारी नफरी जाए वकूआ पर मौजूद है और मुश्तबा अफराद की तलाश कर रही है। इसराइल में तमाम कैदियों की रिहाई के लिए मुजाहिरे। फौज को एक लाश की शिनाख्त पर शकूक। हमास तंजीम की जानिब से 4 इसराइलियों की लाशें वापस किए जाने के बाद जुमेरात के रोज़ तेल अवीव में हज़ारों अफराद ने सड़कों पर निकल कर मुजाहरे किए। इन अफराद को 7 अक्टूबर के हमले के दौरान में गजा की पट्टी में कैदी बना लिया गया था। इसराइली मीडिया के मुताबिक मुजाहरीन ने मुतालबा किया है कि बकिया तमाम कैदियों को फौरी तौर पर रिहा किया जाए। इस वक्त गजा की पट्टी में 59 कैदी यरगमाली हैं, जिनमें 30 से ज़ायद लाशें शामिल हैं। हमास शीरी ब्याज को वापस न करने की कीमत चुकाएगी, नेतन्याहू ने खबरदार कर दिया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जुमे के रोज़ कहा है कि हमास को इसराइली यरगमाली शीरी बेबास की लाश वापस करने में नाकामी की कीमत चुकाना होगी। उन्होंने अपने वीडियो पैगाम में कहा, हम अपने तमाम जिंदा और मुर्दा यरगमालियों के हमरा शीरी को घर लाने के अज़म के साथ अमल करेंगे और ये यकीनी बनाएंगे कि हमास मुआहदे की इस जालमाना और कभी खिलाफ वर्जी की पूरी कीमत अदा करे। इसराइल का मगवी खातून की लाश न देने का इल्ज़ाम। हमास ने वज़ाहती बयान जारी कर दिया। इसराइली मगवी खातून की जगह किसी और की लाश देने के इल्ज़ाम पर हमास ने कहा है कि खातून की लाश जहां रखी गई थी वहां इसराइली हमले के बाद इनकी बाकियात बाकी लोगों की बाकियात से मिल गई थी। एक बयान में हमास ने इसराइली इल्ज़ाम का जवाब देते हुए कहा है कि इसराइली मगवी खातून शीरी बेबाज की लाश को जिस जगह रखा गया था वहां इसराइल की जानिब से फ़ज़ाई हमला किया गया था, जिसके बाद मगवी खातून की बाकियात वहां मौजूद दीगर अफराद की बाकियात से मिल गई थी। इस हवाले से गजा हुकूमती मीडिया ऑफिस ने भी एक बयान जारी किया, जिसमें कहा गया है कि गजा में मुतअद्दिद इमारतों को मुसलसल फ़ज़ाई हमलों का निशाना बनाया गया और मगवी खातून की लाश की बाकियात भी ऐसी ही एक इमारत के मलबे से मिली जो इसराइली हमले का निशाना बनी और वहाँ भी लोग मौजूद थे। डॉलर को तबाह करने की कोशिश की तो 150% टैरिफ लगा देंगे, डोनाल्ड ट्रंप की ब्रिक्स ममालिक को धमकी। रिपब्लिकन गवर्नर एसोसिएशन के इजलास में खिताब करते हुए डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ब्रिक्स ममालिक नई करेंसी बनाना चाहते हैं और अमेरिकी करेंसी डॉलर को तबाह करने की कोशिश कर रहे हैं। ब्रिक्स ममालिक चीनी युआन को इस्तेमाल करना चाहते हैं। अमेरिकी सदर ने कहा है कि डॉलर को तबाह करने की कोशिश पर ब्रिक्स ममालिक को 150% टैरिफ का सामना करना पड़ सकता है। साबिक सदर जो बाइडेन ने कहा था कि वो इस बारे में कुछ नहीं कर सकते, लेकिन अब हम कर सकते हैं। वाज़ेह रहे कि ब्रिक्स ममालिक में ब्राज़ील, रूस, चीन, भारत, ईरान और मुत्तहिदा अरब अमारात समेत 10 ममालिक शामिल हैं। हम मुज़ाकरात चाहते हैं मगर डोनाल्ड ट्रंप हमारी गर्दन नाप रहे हैं। ईरानी सदर ने 2 टोक पैगाम जारी कर दिया। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान का कहना है कि हमने शुरू से ये कहा हुआ है कि हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, लेकिन ये मतलब नहीं कि किसी भी कीमत पर। ईरानी खबरसां एजेंसी के मुताबिक पज़ेश्कियान ने यह बात हुकूमती अरकान और तेहरान के गवर्नर के साथ एक इजलास में कही। ईरानी सदर ने अपने अमरीकी हम मनसब डोनाल्ड ट्रंप पर तनकीद करते हुए कहा, हम ये कबूल नहीं कर सकते कि कोई हमारी गर्दन नापे और फिर कहे कि आओ मुज़ाकरात कर ले। डोनाल्ड ट्रंप आए और उन्होंने गुज़िश्ता तमाम पासदारियों को नज़रअंदाज कर दिया। हमने कहा पहले इस तरह होना चाहिए, आप इस तरह करें जिसके बाद हम मुज़ाकरात करेंगे।
غزہ کی تعمیر نو بارے سعودی ولی عہد کی مصر اور اردن کے سربراہوں کو ملاقات کی دعوت۔ عرب ریاستوں کے رہنماؤں نے جنگ کے بعد غزہ کی تعمیر نو کے منصوبے پر تبادلہ خیال کا ارادہ کر لیا۔ سعودی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے مصر اور اردن کے سربراہان کو اس سلسلہ میں ملاقات کی دعوت دی ہے۔ سعودی ولی عہد آج ریاض میں مصر اور اردن کے سربراہوں سے ملاقات کریں گے۔ ملاقات میں اسرائیل فلسطین تنازع میں جاری معاملات زیر بحث ہوں گے۔ حسن نصر اللہ کی تدفین 23 فروری کو بیروت میں کی جائے گی۔ حزب اللہ کے شہید سربراہ حسن نصر اللہ کی تدفین 23 فروری کو بیروت میں کی جائے گی۔ سربراہ حزب اللہ نعیم قاسم کے مطابق حسن نصر اللہ اور ہاشم صفی الدین کی نماز جنازہ بڑے اجتماع میں ہوگی۔ پاکستانی وقت کے مطابق جنازے کا اجتماع شام 4 بجے بیروت سپورٹ سٹیڈیم میں ہوگا، جو تقریباً 1 گھنٹہ تک جاری رہنے کا امکان ہے۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق اجتماع سے حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم خطاب کریں گے۔ سول ایویشن کے مطابق بیروت ایئرپورٹ جنازے اور تدفین کے دن دوپہر 12 سے شام 4 بجے تک بند رہے گا۔ چین کی جنگی مشقوں پر آسٹریلیا کی تشویش۔ آسٹریلیا نے جمعے کے روز چینی جنگی جہازوں کی جانب سے تسمان سمندر میں اپنے ساحل پر براہ راست فائرنگ کرنے والی مشقوں پر تشویش کا اظہار کیا۔ آسٹریلوی وزیر خارجہ نے ملک کے نشریاتی ادارے ABC نیوز کو بتایا، جیسا کہ میں سمجھتا ہوں یہ عمل بین الاقوامی پانیوں میں ہو رہا ہے۔ ہم اس پر چینیوں کے ساتھ بات کریں گے اور اس سلسلے میں دیے جانے والے نوٹس کے بارے میں پہلے سے ہی حکام کی سطح پر رابطہ ہے، جس میں شفافیت جو ان مشقوں کے سلسلے میں فراہم کی گئی ہے، خاص طور پر لائیو فائر کی مشقوں کے حوالے سے۔ تائیوان کے آس پاس درجنوں چینی طیاروں اور جہازوں کی مشقیں۔ جنوبی افریقہ میں G20 کے وزراء خارجہ کا اجلاس، امریکہ غیر حاضر۔ دنیا کی 20 اہم معیشتوں پر مشتمل G20 ممالک کے وزراء خارجہ جمعرات کے روز جنوبی افریقہ میں 2 روزہ اجلاس کے لیے جمع ہوئے، تاہم امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو اس میں شریک نہیں ہوئے۔ توقع ہے کہ اس اجلاس کے دوران مشرق وسطیٰ اور یوکرین کی صورتحال پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ یوکرین سے آنے والا بیان ڈونلڈ ٹرمپ کی توہین ہے، امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر مائک والٹز۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر نے کہا ہے کہ یوکرین سے آنے والے بیانات امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی توہین ہیں جو ناقابل قبول ہیں۔ غیر ملکی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر مائک والٹز وائٹ ہاؤس میں بریفنگ کے دوران کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ یوکرینی صدر زیلنسکی سے بہت مایوس ہو چکے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یوکرینی صدر امریکہ کے پیش کردہ بات چیت کے موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے تیار نہیں۔ غیر ملکی خبررساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق امریکہ اور یوکرین کے درمیان امریکی صدر کی تجویز کردہ معدنیات کی ڈیل پر کشیدگی پائی جاتی ہے، جسے یوکرین نے مسترد کر دیا ہے۔ ایئر کینیڈا جون کے آغاز میں اسرائیل کے لیے پروازیں دوبارہ شروع کرے گی۔ کمیٹی نے جمعرات کو کہا ہے کہ ایئر کینیڈا 8 جون سے کینیڈا اور اسرائیل کے درمیان پروازیں دوبارہ شروع کرنے جا رہی ہے۔ مغربی مسافر بردار ایئر لائنز نے سلامتی کے بڑھتے ہوئے خدشات کے پیش نظر مشرق وسطیٰ میں متعدد مقامات کے لیے اپنی پروازیں منسوخ کر دی تھیں۔ مونٹریال میں قائم ایئر لائنز نے کہا کہ اگست میں شروع ہونے والی پروازوں میں مونٹریال سے ہفتہ وار ایک اضافی مسلسل 2 طرفہ پرواز ہوگی۔ غزہ سمجھوتہ قائم، قیدیوں کا اگلا تبادلہ ہفتے کے روز۔ اسرائیلی فوج نے اعلان کیا ہے کہ حماس کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کا سمجھوتہ جاری ہے۔ مزید یہ کہ ہفتے کے روز یرغمال افراد کی رہائی مقررہ منصوبہ بندی کے مطابق عمل میں آئے گی۔ پلان کے مطابق آج 6 اسرائیلی قیدیوں کو زندہ حالت میں اسرائیل کے حوالے کیا جائے گا، جس کے مقابل اسرائیل اپنی جیلوں کے سینکڑوں فلسطینیوں کو آزاد کر دے گا۔ ادھر یرغمالیوں کی لاشوں کے حوالے سے اسرائیلی فوج نے اعلان کیا ہے کہ بدھ کے روز حماس کی جانب سے حوالے کی جانے والی 2 لاشیں شیرخوار بچے کفیر بیاس اور اس کے 4 سالہ بھائی کی ہیں۔ فوج کے مطابق حوالے کی جانے والی تیسری لاش ان بچوں کی ماں شیری بیباس کی نہیں ہے، جو پلان کے مطابق حوالے کی جانی تھی۔ اسرائیل کو ملیہ میٹ کر دیں گے ایرانی پاسداران انقلاب کی دھمکی۔
ایران اور اسرائیل کے درمیان دھمکیوں کی نئی لہر سامنے آ رہی ہے۔ اس سلسلے میں ایرانی پاسداران انقلاب کے کمانڈر کے مشیر علی ابراہیم جباری نے باور کروایا ہے کہ تل ابیب کو تباہ اور اسرائیل کو ملگامیٹ کرنے کے لیے سچا وعدہ 3 آپریشن کا فیصلہ کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے۔ جباری کا یہ بیان جمعرات کے روز ایرانی پاسداران انقلاب اور اس کے زیر انتظام بسیج فورس کی مشقوں کے دوران سامنے آیا۔ ملک میں خام تیل کی پیداوار میں اضافہ ہو گیا۔ ملک میں خام تیل کی پیداوار میں ہفتہ وار بنیادوں پر 4% اضافہ جبکہ گیس کی پیداوار میں استحکام رہا۔ پی پی آئی ایس اور انڈسٹری کے اعداد و شمار کے مطابق 14 فروری کو ختم ہونے والے ہفتے میں ملک میں خام تیل کی اوسط یومیہ پیداوار 61,345 بیرل ریکارڈ کی گئی، جو پیوستہ ہفتے کے مقابلے میں 4% زیادہ ہے۔ ناظرین، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔